أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افترى محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اس شخص نے یہ سب کچھ خود گھڑ لیا ہے؟ ان سے کہو، اگر میں نے یہ خود گھڑا ہے تو مجھ پر اپنے جرم کی ذمہ داری ہے، اور جو جرم تم کر رہے ہو اس کی ذمہ داری سے میں بری ہوں. اور ڈو دے سے اباؤٹ پروفٹ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہی انوینٹڈ اٹ، سے اف آئی ہیو انوینٹڈ اٹ دین اپن می از دا کانسیکوینس آف مائی کرائم، بٹ آئی ایم انوسنٹ آف واٹ کرائمس یو کمٹ.